السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. اس سے پہلے میں آپ کو میدان محشر کی کچھ حالتیں بتا رہا تھا، اور میں نے یہ بات رکھنے کی کوشش کی تھی کہ جس دن نبیوں کی حالت اتنی خراب رہے گی کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام بھی یہی کہیں گے نفسی نفسی نفسی، تو لوگ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے، اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سجدے میں چلے جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کی دعا مانگیں گے. میں آپ کو یہ بھی بتا رہا تھا کہ سورج انسان کے بالکل قریب آ جائے گا، اور اس وقت ایسی حالت ہوگی کہ انسان پریشان ہوگا. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، سات طرح کے لوگ ایسے ہوں گے جس کو اللہ تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ دے گا. ان میں سے میں نے پانچ لوگوں کے بارے میں آپ کے بیچ میں باتیں رکھی تھی. پہلا، انصاف کرنے والا بادشاہ. دوسرا، ایسا جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہوئی ہوگی. تیسرا، جس کا دل مسجدوں میں لگا رہتا ہو. چوتھا، کوئی ایسی لڑکی جوان خوبصورت مالدار دعوت زنا دے اور وہ کہے انی اخاف اللہ. پانچواں، وہ جو ایک ہاتھ سے صدقہ کرے، اللہ کی راہ میں خرچ کرے اور دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلے. چھٹا، ورجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرقا علیہ، کہ دو لوگ آپس میں ملتے ہوں تو صرف اللہ کے لیے، اور جدا ہوتے ہوں تو صرف اللہ کے لیے. اور ساتواں آدمی وہ ہوگا جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ دے گا، سائے کے نیچے جگہ دے گا. ساتواں آدمی وہ ہوگا، ورجل ذکر اللہ خالیا ففازت عینا. ساتواں آدمی وہ ہوگا جو اپنے گناہوں کو یاد کر کر کے تنہائی میں روتا ہو، تنہائی میں روتا ہو، گناہوں کو یاد کر کے. ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ دے گا. ذرا تصور کریں، ہم تو گناہ بھی کرتے ہیں اور گناہ کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے سامنے کہتے بھی ہیں کہ میں نے فلاں کام کیا، فلاں کام کیا، فلاں کام کیا. احساس تک بھی نہیں ہوتا گناہ کرنے کے بعد کہ ہم نے یہ غلطی کی ہے، اس کو ہم کو سزا بھگتنا ہی پڑے گا، اللہ ہمیں عذاب دے گا. اس کا تصور بھی پیدا نہیں ہوتا ہے. ذرا تصور کریں، ان مومنوں کے بارے میں ذرا سوچیں جو مومن اللہ کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، اور گناہ اگر ان سے ہو جایا کرتی ہے تو اللہ رب العالمین کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں، روتے ہیں اور اللہ سے معافی مانگتے ہیں، اور مانگتے مانگتے آنکھوں سے آنسو گر جاتے ہوں. ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ دے گا. ہم اور آپ کبھی اپنے گناہوں کو یاد کر کے کبھی روتے ہیں؟ اللہ فرماتا ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، آئے میرے بندو تم مجھے پکارو تنہائی میں، اور میرے سامنے ڈرو اور مجھ سے معافی مانگو، میں معاف کرنے والا ہوں. یہ حالت ہوگی میدان محشر کی، اور انسان اس حالت کا سامنا کرے گا.
उस दिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो अपने गुनाहों का इनकार करने वाले होंगे, कहेंगे कि मैंने ये गलती नहीं की है, क्या सबूत है, क्या प्रूफ है, हम आपके सबूत को नहीं मानेंगे, अगर मेरे ही में से कोई गवाही दे देगी तो फिर मैं मान जाऊंगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है अल यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अरजुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। अल्लाह तआला फरमाता है कयामत के दिन हम इंसानों के मुँह के ऊपर मोहर लगा देंगे, ताला लगा देंगे, जो हमारी ज़बानें चलती है क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला ज़बान के ऊपर मोहर लगा देगा, बोल ही नहीं सकेगा इंसान, फिर इंसान का क्या बोलेगा। अल्लाह ताला ने उसका नक्शा यूं अंदाज़ में खींचा है व तशहदु अरजुलुहुम, हम उनके पैरों से गवाही लेंगे, हम उनके हाथों से गवाही लेंगे, हम उनके कान से गवाही लेंगे, हम उनके आँखों से गवाही लेंगे, और एक एक से बोलेंगे तुम जवाब दो, फिर एक एक चीज़ अल्लाह के सामने बात करना शुरू कर देगी, हर चीज़ यही बताएगी कि अल्लाह आए अल्लाह इसने फला जगह पे इस हाथ का गलत इस्तेमाल किया था, पैर अल्लाह ताला के सामने ये कहेगा कि अल्लाह इसने फला जगह पे गया तो ज़रूर था लेकिन तेरी मस्जिद की तरफ नहीं गया, फला बुराई के काम की तरफ गया लेकिन अल्लाह तेरे जिक्र की तरफ ये बंदा नहीं गया। इंसान ताज्जुब करेगा कि मेरी ही चीज़ मेरे खिलाफ़ गवाही दे रही है। कुरान कहता है दूसरी जगह इरशाद फरमाता है कि इंसान कहेगा वक़ालू लिजुलूदिहिम लिमा शहिदतुम अलैना क़ालू अंतकनल्लाहु अल्लज़ी अंतक कुल्ल शै। इंसान अपने जिस्म से कहेगा आए हाथ आए पैर आए मेरी आंखें क्यों मेरे ख़िलाफ़ तुम गवाही दे रहे हो, अरे तेरे लिए तो मैंने सब कुछ किया था। ये इंसान की ये आज़ा बोलेंगे कि आज अल्लाह ताला ने हमें कुव्वत गोयाई दे दी है, बोलने की ताकत दे दी है, इस वजह से हम बोल रहे हैं, और उस वक्त उनकी कोई बात नहीं सुनी जाएगी, अल्लाह के सामने ये सारे आज़ा बोलना शुरू कर देंगे। तसव्वुर करें मुसलमानों, गौर करें, आज हम समझते हैं कि कुछ पता ही नहीं चलने वाला है किसी को, ये हाथ से हम कोई गलत काम करते हैं तो ये हाथ क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने गवाही देगी, ये पैर ये भी अल्लाह के सामने गवाही देगी। ज़रा तसव्वुर करें, इन मनाजिर को ज़रा अपने जहन के अंदर रखें और आखरत की फ़िक्र के बारे में सोचें। कभी हमने और आपने गौर किया कि इस मंज़र का हमें भी सामना करना पड़ेगा? हम तो कुछ कर लेते हैं और समझते हैं बस ये छुप गया लोगों से, इंसानों से छुप गया, अब कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने ये सारी चीज़ें अल्लाह के सामने गवाही देगी। आइए ज़रा कुरान करीम को आयत करीमा को देखते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा। अल्लाह तबारक व ताला ने ईमान वालों को ख़िताब किया है आई मोमिनो आई ईमान वालों, जिसने अल्लाह के ऊपर ईमान लाया, रसूल के ऊपर ईमान लाया, फरिश्तों के ऊपर ईमान लाया, यौम आखरत के ऊपर ईमान लाया, आई मोमिनो को अनफुसकुम तुम अपने आप को व अहलीकुम और अपने घर वाले को दोनों को जहन्नम की आग से बचाओ। जहन्नम का तसव्वुर आते ही इंसान कांप जाता है, जहन्नम के बारे में सुनते ही आदमी कांप जाता है, जहन्नम की हौलनाकी कैसी, जहन्नम कितना ख़तरनाक है। कुरान ने इसका नक्शा यूं अंदाज में खींचा है नारन तलज़्ज़ा, अरे जहन्नम की आग तो शोला मारने वाली है। दूसरी जगह अल्लाह फरमाता है नारुन हामिया, जहन्नम की आग भड़कने वाली आग है। जहन्नम की आग इतनी ख़तरनाक, और जहन्नम की आग ऐसी है, जहन्नम की आग ऐसी है, अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर जहन्नम की एक चिंगारी को दुनिया के अंदर फेंक दिया जाए तो ये दुनिया तबाह हो जाए, ये दुनिया बर्बाद हो जाए, ये दुनिया ख़त्म हो जाए, ये दुनिया फना हो जाए, निस्तो नाबूद हो जाए। जहन्नम की चिंगारी का जब ये मंज़र है तो जहन्नम की हालत कैसी होगी, ज़रा तसव्वुर कर सकते हैं, सोच सकते हैं, गौर व फिक्र कर सकते हैं। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन एक आदमी को लाया जाएगा जिसने दुनिया के अंदर हमेशा सुख वाली ज़िंदगी गुजारी होगी, हमेशा ऐशो आराम वाली ज़िंदगी गुजारी होगी, कभी उसे तकलीफ़ का सामना नहीं किया होगा, कभी उसको कोई मुसीबत का सामना नहीं किया होगा, कभी
اس نے کبھی تکلیف اٹھائی نہیں ہوئی ہوگی، ہمیشہ خوش و خرم رہا ہوگا، ہمیشہ عائش و آرام میں رہا ہوگا، ساری اس کی مرضی کے مطابق اس کو ملتی چلی ہوئی ہوگی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ایک آدمی کو، ایسے آدمی کو بلائے گا اور بلانے کے بعد اس کو چند لمحے کے لیے جہنم میں ڈال دے گا، اور اس کو وہاں سے نکالنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے پوچھے گا، ذرا یہ بتاؤ تمہیں دنیا کی کوئی خوشی، کوئی آرام، کوئی راحت یاد ہے کہ نہیں؟ وہ بندہ کہے گا کہ اللہ، جہنم کے عذاب کو تھوڑی دیر چکھ لینے کے بعد میں ساری راحت کو اور ساری آرام کو میں بھول گیا ہوں۔ ذرا تصور کریں۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر ایک ایسے آدمی کو لایا جائے گا جس نے دنیا کے اندر دکھ سہا ہو، تکلیف برداشت کیا ہو، مصیبت برداشت کیا ہو، جھونپڑی میں رہا ہو، آرام دے اس کو کبھی میسر ہی نہ ہوا ہو، آرام کی چیزیں اسے کبھی ملی ہی نہ ہو، ایسے آدمی کو تھوڑی دیر کے لیے جنت کے اندر ڈال دیا جائے گا، اس کو نکالا جائے گا اور پھر اسے کہا جائے گا، بتاؤ دنیا کی کوئی دکھ تمہیں معلوم ہے کہ نہیں؟ وہ بندہ کہے گا کہ اللہ، تیری جنت کو دیکھ لینے کے بعد، تیری جنت کے اندر تھوڑی دیر چلے جانے کے بعد دنیا کی ساری تکلیفوں کو میں بھول گیا ہوں۔ تو محترم ناظرین، جہنم کا یہ منظر، جہنم کی یہ حالت، اسی وجہ سے اللہ کے نبی نے فرمایا، اتقوا النار، اے لوگو تم جہنم سے بچو، جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ، ولو بشق تمرین، اگر ایک کھجور اللہ کی راہ میں صدقہ کر کے اگر بچ سکتے ہو تو ایک کھجور بھی اللہ کی راہ میں صدقہ کر کے بچ جاؤ، لیکن اگر ایک کھجور صدقہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے ہو تو پھر تم اتنا اگر کر سکتے ہو، اچھی بات بول سکتے ہو تو اچھی بات، اچھا کلمہ کہہ کر کے لوگوں کے سامنے بول کر کے جہنم سے بچنے کی کوشش کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نبی، جہنم میں زیادہ تر لوگ کس وجہ سے جائیں گے؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، زبان اور شرمگاہ کی وجہ سے زیادہ تر لوگ جہنم کے اندر جائیں گے۔ تو جہنم کے اندر لے جانے والی چیز یہ زبان اور شرمگاہ ہے، اسی وجہ سے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے فرمایا، اے لوگوں تم مجھے زبان کی اور شرمگاہ کی ضمانت دے دو، میں تجھے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں۔ ذرا تصور کریں، سوچیں، غور و فکر کریں، جہنم کا یہ منظر، جہنم کی یہ ہولناکی۔ اور اتنا ہی نہیں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، راوی حدیث حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر کے ہم باتیں کر رہے تھے کہ اچانک ایک دھماکے کی آواز ہم نے سنی۔ نبی اکرم نے لوگوں سے پوچھا کہ ذرا یہ بتاؤ، یہ دھماکے کی آواز تم جانتے ہو کس چیز کی آواز ہے؟ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، اللہ ورسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، ہمیں کیا معلوم یہ دھماکے کی آواز کس چیز کی ہے؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دھماکے کی آواز ہے کہ جہنم کے اندر آج سے 70 سال پہلے ایک پتھر کو پھینکا گیا تھا، جہنم کی آگ کے اندر جاتا گیا 70 سال کے بعد وہ پتھر جہنم کی گہرائی میں پہنچا ہے۔ ذرا تصور کر سکتے کہ جہنم کی گہرائی ایسی ہے اور جہنم کی آگ ایسی ہے کہ انسان کی چمڑی ادھیڑ ڈالے گی، لواحت للبشر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، آئے میرے بندو، قو انفسکم و اہلیکم نارا، اے لوگو تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والے کو دونوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ وقودھا الناس والحجارہ، جس جہنم کی ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ جہنم کی آگ تیل سے نہیں جلائی جائے گی، پٹرول سے نہیں جلائی جائے گی، لکڑی سے نہیں جلائی جائے گی، بلکہ جہنم کی آگ کو انسان اور پتھر، ان دونوں سے جلائی جائے گی، انسان اور پتھر ہوں گے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگوں، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ایک شہید کو بلائے گا اور بلانے کے بعد اس سے کہے گا کہ تم نے دنیا کے اندر کیا کیا ہے، کیا کر کے آئے ہو؟ وہ کہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ، میں تیرے خاطر شہید ہو گیا، قتل ہو گیا،
اور میں نے اپنی جان تیرے راہ میں اللہ قربان کر دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ تو جھوٹ بولتا ہے، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نے یہ کام اس وجہ سے کیا، تو نے یہ کام اس وجہ سے کیا تاکہ لوگ تجھے شہید کہیں، تجھے بہادر کہیں، تجھے اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والا سمجھیں، یہ سمجھ کر کہ تو نے جہاد کیا تھا، تو نے اللہ کے راہ میں قتال کیا تھا، لڑائی کی تھی، اس وجہ سے تو نے یہ کام کیا، تجھ کو تو شہرت مل گئی، تجھ کو تو دنیا کے اندر لوگوں نے شہید کہہ دیا، اب تم کو دنیا کے اندر وہ چیزیں مل گئی، یہاں پہ تجھے جنت نہیں ملنے والی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں فرشتوں سے کہے گا، فرشتوں اس کو پکڑو اور جہنم کے اندر ڈال دو۔ ذرا تصور کریں، آج ہم کوئی کام کرتے ہیں تو شہرت کے لیے کرتے ہیں، شہرت کے لیے نہیں کرنا چاہیے، کسی لیے کرنا چاہیے، صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، بس۔ دوسرا آدمی کو بلایا جائے گا، ایک ایسے آدمی کو بلایا جائے گا جو کہ عالم ہوگا، اور اس کو بلانے کے بعد کہے گا کہ تو نے دنیا کے اندر کیا کیا ہے، وہ کہے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میں دنیا کے اندر عالم تھا اور تیرے دین کو میں پھیلایا کرتا تھا، تیرے دین کو دوسروں تک پہنچایا کرتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، اے بندہ تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے دنیا کے اندر اس وجہ سے تو نے دنیا کے اندر علم حاصل کیا، لوگوں کے سامنے تبلیغ کی تاکہ لوگ تجھے عالم کہیں، تجھے قاری کہیں، تجھے حافظ کہیں، وہ تو تجھ کو دنیا کے اندر کہہ دیا گیا، تجھ کو عالم بھی کہہ دیا گیا، قاری بھی، حافظ بھی، بڑے بڑے مولانا تجھ کو لوگ کہتے رہے، تو نے اسی کے لیے علم حاصل کیا تھا، آج تجھے جہنم کے اندر ڈالا جا رہا ہے کیونکہ میرے لیے تو نے یہ کام نہیں کیا، اس کو پکڑا جائے گا اور جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ ذرا تصور کریں مسلمانوں، اگر ہم علم حاصل کریں، حافظ قرآن بنیں، عالم دین بنیں، تو صرف اس وجہ سے بنیں تاکہ ہم سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے۔ تیسرا آدمی کو بلایا جائے گا، تیسرے آدمی کو بلایا جائے گا، اس کو کہے گا تو دنیا کے اندر کیا کر کے آئے ہو، دنیا کے اندر تم کیا کر کے آئے ہو۔ تیسرا آدمی کہے گا کہ اللہ، اے رب العالمین، دنیا کے اندر میں تیرے خاطر میں نے اپنے مال کو قربان کر دیا، میرے پاس بہت سارا زمین و جائیداد تھا، میرے پاس بہت سے پیسے تھے، میرے پاس بہت سے پیسے تھے، لیکن میرے پاس جو بھی آتا تھا خالی نہیں جاتا تھا، وہ جتنا کہتا تھا میں دے دیا کرتا تھا، میں نے غریبوں کی مدد کی ہے، یتیموں کی مدد کی ہے، مسکینوں کی مدد کی ہے، میں کسی کو خالی ہاتھ جانے نہیں دیا کرتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے یہ کام اس وجہ سے دنیا کے اندر کیا تاکہ لوگ تجھے سخی کہیں، تاکہ لوگ تجھے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا کہیں۔ یہ تیرے دل کے اندر یہی بات تھی، میں تو جانتا ہوں تیرے دل کی دھڑکنوں کو، اللہ فرمائے گا میں تو جانتا ہوں تو نے اسی کے لیے کام کیا۔ مسلمانوں، آج اگر ہم اللہ کی راہ میں کوئی چیز خرچ کریں تو ایسا کریں ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، صرف اللہ کے لیے ہی کوئی کام کریں۔ آج ذرا دیکھیے، کسی نے کسی کی مدد کر دی تو ہر جگہ کہتے رہتا، فلاں آدمی کو میں نے اتنے پیسے دیے، فلاں کو میں نے اتنا روپیہ دے دیا، فلاں کی لڑکی کی شادی تھی تو مجھ سے مانگنے کے لیے آیا تو میں نے اس کو اتنا پیسہ دے دیا۔ کہنے کی کیا ضرورت ہے، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ تو جھوٹ بولتا ہے، اس بندے کو پکڑا جائے گا اور کہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اس کو جہنم کے اندر ڈال دو۔ ذرا تصور کریں، انسان نیک اعمال لے کر کے جائے اور صرف اللہ کے لیے کوئی کام کرے تو صرف اللہ کے لیے کر کے جائے، ورنہ آدمی جہنم سے نہیں بچ سکتا ہے۔ جہنم سے بچنے کے لیے آدمی کو محنت کرنے کی ضرورت ہے، جہنم کے عذاب سے اللہ سے پناہ مانگو کہ اللہ، اللہ تو اپنی پناہ ہمیں لے لے، جہنم سے ہمیں دور رکھ، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ مومن وہ ہے، مومن بندہ وہ ہے جو اللہ سے یہ دعائیں مانگتا ہے کہ اللہ جہنم کے عذاب سے تو ہم کو دور رکھنا۔ جہنم کے عذاب یہ چمٹنے والا عذاب ہے، یہ لوگوں کو پکڑنے والا عذاب ہے، انہا سات مستقر و مقامہ، اور وہ آگ ایسی ہے، اتنی خطرناک، اتنی بری جگہ ہے جس کا سامنا
کوئی کر ہی نہیں سکتا ہے۔ انسان کے اوپر اگر جہنم کی آگ کو ڈال دیا جائے تو انسان تباہ و برباد ہو جائے۔ جہنم کی آگ اتنی خطرناک ہے، جہنم کے اندر ایسے ایسے عذاب ہیں جس کو اگر انسان سن لے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم جہنم کی آگ کو دیکھ لو تو تم دنیا کے اندر کبھی ہنسو گے نہیں، کبھی دنیا کے اندر تمہیں کبھی کوئی خوشی محسوس ہی نہیں ہوگی۔ جو تم ہنستے ہو، کہہ لگاتے ہو، طرح طرح کی باتیں کیا کرتے ہو، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میں سنتا ہوں، جو میں جانتا ہوں، اگر تم جان لو، فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا، اے لوگو ہنسو کم رو زیادہ، کیونکہ جو آدمی زیادہ روتا ہے، جو آدمی اللہ کے عذاب سے زیادہ روتا ہے، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے نیچے جگہ دے گا۔ اپنے گناہوں کو یاد کر کے رونا چاہیے، جہنم کو یاد کر کے رونا چاہیے، عذاب قبر کو یاد کر کے لوگوں کو رونا چاہیے۔ لیکن آج مسلمانوں کی حالت ایسی ہے کہ آج مسلمان ان تمام چیزوں کو بھول گیا ہے، جہنم کی آگ کو بھول گیا ہے۔ محترم ناظرین، میرا وقت ہو گیا ہے، مزید اس کے تعلق سے آپ کے بیچ میں انشاءاللہ حاضر ہوتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ جہنم کا عذاب چمٹنے والا ہے، جہنم کے عذاب انسان کو چمڑی ادھیڑ کر کے رکھ دے گی۔ اے اللہ تجھ سے ہم دعا مانگتے ہیں کہ اللہ جہنم کے عذاب سے تو ہمیں دور رکھنا۔ اے اللہ جب ہمارا حساب و کتاب ہو تو ہمارا نام اعمال داہنے ہاتھ میں دینا۔ اے اللہ ہمیں عرش کے نیچے جگہ عطا فرمانا۔ اے اللہ ہمیں نیک لوگوں میں سے اللہ رکھنا، نیک لوگوں میں زندہ رکھ، اور نیک لوگوں کے ساتھ اللہ رب العالمین قیامت کے دن تو ہمیں اٹھانا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔